وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. ناظرین اکرام, تسلسل کے ساتھ سورۃ الکہف آیت نمبر 46 کی تفسیر الباقیات الصالحات کی شکل میں آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے. لفظ لا الہ الا اللہ کی فضیلت مختلف نصوص سے بیان کی گئی, اسی کا بقیہ آپ کے سامنے انشاءاللہ بیان کیا جائے گا. جیسا کہ یہ بات ہم نے سماعت کی, اللہ کے اذکار کے کلمات میں سے سب سے افضل ترین کلمہ ہے لا الہ الا اللہ. اسی وجہ سے صحیح ابن حبان کی ایک روایت جس کی امام ابن حجر نے اور دیگر محدثین نے تحسین کی ہے, 6218 جس کا نمبر ہے, حضرت موسیٰ نے ایک مرتبہ اللہ سے فریاد کی, یا رب علمنی شیئن اذکرک بہ وادعوک. اللہ مجھے کوئی ایسی چیز سکھا جس سے کہ میں تیرا ذکر کروں اور اسی سے ہی میں دعا کروں. رب العالمین نے حضرت موسیٰ سے کہا, قل یا موسیٰ لا الہ الا اللہ, اے موسیٰ لا الہ الا اللہ کہو. حضرت موسیٰ نے یہ سننے کے بعد اللہ سے کہا, یا رب کل عبادک یقول لا الہ الا اللہ, تیرا ہر بندہ یہ ذکر کرتا ہے یعنی لا الہ الا اللہ کہتا ہے, مجھے کوئی ایسی چیز سکھا جو کہ میرے لیے مخصوص ہو. پھر حضرت موسیٰ سے کہا گیا, قل یا موسیٰ لا الہ الا اللہ, اے موسیٰ لا الہ الا اللہ کہو. پھر رب العالمین نے فضیلت کیا ہے, جیسا کہ حدیث کے کلمات ہیں جو اس سے پہلے ہم نے سماعت کیے, لو ان السماوات السبع والاراضین السبع فی کفۃ ولا الہ الا اللہ فی کفۃ لما لت بہن لا الہ الا اللہ, اگر ساتوں آسمان ساتوں زمین ترازو کے ایک پڑلے میں ہو اور لا الہ الا اللہ دوسرے پڑلے میں, تو لا الہ الا اللہ کا پڑرا بھاری ہو جائے گا. حضرت موسیٰ کو بھی رب العالمین نے جب انہوں نے ایک مخصوص دعا کے علم کا اللہ سے سوال کیا جس سے کہ اللہ کا ذکر بھی کیا جائے اور اس سے دعا بھی مانگی جائے, تو رب العالمین نے یہی سکھایا, لا الہ الا اللہ کہو. اس ذکر کی فضیلت یہ بھی ہے کہ جو دعا اس ذکر سے شروع ہوتی ہے اس کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ بشارتی کلمات موجود ہیں. جیسا کہ جامع ترمذی کے ایک حدیث ہے 3505 جس کا نمبر ہے, دعوت ذی النون اذ دعا وہو فی بطن الحوت. حضرت یونس جن کا لقب ہے ذو النون, مچھلی والے, جبکہ وہ مچھلی کے پیٹ میں تھے اور انہوں نے وہاں سے رہائی کی, اللہ سے دعا کی, اور دعا کا ابتدائی جملہ ہے جس کی فضیلت ہم اور آپ سن رہے ہیں. کلام مجید کے اندر بھی رب العالمین نے اس کو بیان کیا ہے, سورۃ الانبیاء آیت نمبر 87 میں, اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یعنی یہ دعا لا الہ الا انت لفظ لا الہ سے شروع ہوئی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت یہ بیان کی, لم يدع رجل مسلم في شيء قط
إِلَّاسْتَجَابَ اللَّهُ لَهُ. یہ دعا جو بھی مسلم بندہ جتنی بھی بڑی پریشانی میں پڑھ کر کے اس پریشانی کے ازالے کا اللہ سے سوال کرے گا, رب العالمین اسے اس پریشانی سے ضرور نجات دے گا. کیونکہ یہ دعا اس پریشانی سے نجات کے لیے رب العالمین کی بارگاہ میں پیش کی گئی جس سے بڑھ کے کوئی مصیبت نہیں ہو سکتی ہے. جو کلمات قرآن کریم کے اندر بیان ہوئے ہیں, فنادا فی الظلمات, صرف سمندر کی تاریکی نہیں ہے بلکہ مچھلی کی پیٹ کی بھی تاریکی ہے, تاریکی در تاریکی میں حضرت یونس مقید ہیں, اور وہاں سے رہائی کے لیے رب العالمین سے جس دعا کے ذریعے سوال کر رہے ہیں, لا الہ الا ان سبحانک انی کنت من الظالمین, یہ بہت بڑی پریشانی ہے. گویا کہ ان کو اللہ نے موت کے منہ سے نکالا ہے, نئی زندگی دی ہے, اور دنیا کے اندر موت جس سے لاحق ہو جائے اس سے بڑھ کے کوئی پریشانی نہیں ہوتی. اس وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ بشارتی کلمات ہیں, جو بھی مسلم بندہ جتنی بھی بڑی مصیبت میں اس دعا کے پڑھنے کے بعد اللہ سے ازالے کا, اس مصیبت کے دوری کا سوال کرے گا, رب العالمین اس کی مصیبت ضرور دور کر دے گا اور مشکل سے اسے ضرور نجات دے دے گا اور رہائی کا راستہ اسے ضرور بتا دے گا. یہ بھی ایک بنیادی فضیلت ہے. ربز لا الہ الا اللہ سے جو دعا شروع ہوئی ہے, جیسا کہ جامع ترمذی کی حدیث ہے 3428-3429 نمبر کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, من دخل السوق یقول لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. ناظرین, ہم یہ دعا خود بھی یاد کریں, اپنے بچوں کو بھی یاد کرائیں, اور اس کی فضیلت کیا ہے وہ ابھی آگے ہم سماعت کریں گے. یہ آسان ترین دعا ہے. کب پڑھنی چاہیے؟ جیسا کہ حدیث کے الفاظ ہیں, جو شخص بازار مارکیٹ میں داخل ہو تب یہ دعا پڑھے. ہمارا زیادہ تر گزر بازار مارکیٹ سے ہما وقت ہوتے ہی رہتا ہے, بس ہمیں اللہ سے حافظے کی مضبوطی کا سوال کرنا چاہیے کہ جب یہ دعا پڑھنی چاہیے اس موقع پر اللہ کی طرف سے ہمیں توفیق مل جائے, ہم یہ دعا پڑھ لیں, خود بھی یاد کریں, بچوں کو بھی یاد کرائیں, کیونکہ اجر جو ہے وہ بہت زیادہ ہیں. جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, جو بازار میں گیا اور ایک بار اس دعا کو پڑھ لیا جو ابھی آپ کے سامنے ذکر کی گئی ہے, کتب اللہ له الف الف حسنہ, ایک ملین یعنی 10 لاکھ نیکی رب العالمین اس کے لیے لکھ دیتا ہے, ومحا عنہ الف الف خطیئہ, ایک ملین 10 لاکھ گناہ اللہ اس کے معاف کر دیتا ہے, ورفع له الف الف درجہ, ایک ملین یعنی 10 لاکھ درجات اللہ اس کے بلند کرتا ہے. یہ ہم جو سن رہے ہیں بالکل صحیح ہے, حدیث سے مستند ہے, ثابت ہے, ریفرنس حوالہ بھی آپ کے سامنے ناظرین دیا گیا ہے, جامع ترمذی کے اندر 3428 نمبر کی حدیث ہے. یہ دعا جو کہ پڑھی گئی ہے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر. اگر ایک بار کوئی پڑھتا ہے تو جو اجر جزیل اس پر بیان کیا گیا ہے, ابھی کچھ دیر پہلے آپ کے سامنے بیان ہوا ہے, وہ ملتا ہے. اس کے بعد کی روایت میں ایک اور اجر کا اضافہ ہے درجات کے بدلے. اس میں کہا گیا, وَبَنَا لَهُ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ,
اللہ ایسے خوش نصیب کے لیے جنت میں محل بناتا ہے، گھر بناتا ہے۔ تو یہ دعا بھی لفظ لا الہ الا اللہ سے شروع ہوئی ہے، جو کہ لا الہ الا اللہ کی فضیلت پر بنیادی اور اساسی دلیل ہے۔ ایسے ہی ایک حدیث ذکر کی جاتی ہے، جامع ترمذی کے اندر 3460 نمبر کے ایک حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ما علی وجہ الارض عبد یقول لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ الا کفرت خطایاہ ولو كان مثل زبد البحر۔ یہ حدیث کے الفاظ ہیں، جس نے بھی یہ ذکر پڑھ لیا، روئے زمین کا کوئی بھی انسان اگر یہ ذکر کرتا ہے، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ، تو اس کے اوپر اجر یہ بیان کیا گیا، اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اگرچہ سمندر کے جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو۔ ایک اور حدیث ذکر کی جاتی ہے جو لا الہ الا اللہ کی فضیلت میں ہی ہے، کیونکہ وہ دعا اسی ذکر سے ہی شروع ہو رہی ہے، جامع ترمذی کے اندر موجود ہے، 3534 جس کا نمبر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من قال لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک وله الحمد یحیی ویمیت وهو على كل شيء قدیر على اثر المغرب۔ مغرب کی نماز کے بعد جو کوئی یہ ذکر جو ابھی پڑھا گیا، 10 مرات، 10 بار اگر پڑھ لے گا، پھر اس کا اجر سنیے۔ کچھ اور روایتیں ہیں جس کے اندر فجر کے بعد کا بھی لفظ ہے، اور وہ بھی صحیح ہے، یعنی فجر کی نماز کے بعد اور مغرب کی نماز کے بعد یہ ذکر ہمیں 10 مرتبہ کرنا ہے جو ابھی کیا گیا، اس کی فضیلت یہ ہے، بعث اللہ له مصلحة يحفظونه من الشیطان، اللہ اس کے لیے فرشتوں کی فوج نازل کرتا ہے، مصلحة يحفظون، اللہ اس کے لیے فرشتوں کا لشکر بھیجتا ہے۔ اگر کسی نے مغرب کے بعد پڑھا ہے، جو ترمذی کی حدیث کا حوالہ دیا گیا ہے، اس کے اندر لفظ مغرب ہی ہے، تو صبح ہونے تک، مغرب کے بعد سے لے کر کے، وہ فرشتوں کی فوج شیطان سے اس کی حفاظت کرتی ہے۔ اور اس کے بعد كتب الله له بها 10 حسنات موجبات، اللہ یہ ذکر کرنے پر اسے عام نیکی نہیں بلکہ واجب اور فرض پر جو نیکیاں دی جاتی ہے اس طرح کی 10 نیکیاں دیتا ہے، وَمَحَا عَنْهُ 10 سَيِّئَاتٍ مُوبِقَاتٍ، اور اللہ اس کے 10 گناہ معاف کرتا ہے۔ لیکن یہ کوئی عام گناہ نہیں ہے، بلکہ وہ گناہ جو کہ اعمال کو اور انسان جو گناہ کر رہا ہے اس کو تباہ اور برباد کر دینے والے ہیں۔ صحیح مسلم کتاب الایمان میں حدیث ہے جس میں کہ اشارہ کیا گیا، اجتنبوا السبع الموبقات، 7 ایسے گناہ ہیں جو کہ نیکیوں کو اور جو گنہگار ہیں اس کو مٹا دینے والے، تباہ اور برباد کر دینے والے ہیں۔ اس حدیث میں الموبقات کا لفظ ہے، وہی اشارہ کرنا ہے ناظرین، جو لفظ لا الہ الا اللہ سے شروع ہونے والا ذکر جو کچھ دیر پہلے ابھی آپ کے سامنے پڑھا گیا، مغرب کے بعد 10 مرتبہ پڑھ لیتا ہے، رب العالمین اس کے ایسے گناہ معاف کرتا ہے جو کہ نیکیاں ختم کر دینے والے ہیں، اور جو گنہگار ہیں اس کو بھی تباہ اور برباد کر دینے والے ہیں، 10 ایسے گناہ کی معافی ملتی ہے۔ اور اس کے بعد کہا گیا، وَكَانَتْ لَهُ بِعَدْلِ 10 رِقَابٍ مُؤْمِنَاتٍ، اس کو اجر اور ثواب ملتا ہے
دس مومنہ گردن آزاد کرنے کا, یعنی ایک گردن اگر کوئی شخص آزاد کر دے, ایک غلام کو آزاد کر دے, تو رب العالمین اس کے سر تا پیر پورے وجود کو دوزخ سے آزاد کر دیتا ہے. یہ ذکر مغرب کے بعد 10 مرتبہ جس نے بھی کیا, اجر سنیے. مومنہ 10 گردن, یعنی ایسے 10 غلام جو کہ مومن ہوں, یا ایسی 10 لونڈیاں جو کہ مومنہ ہوں, اس کو جس نے آزاد کیا ہے, اور اس کو جو اللہ کے یہاں مقام اور رتبہ ملنے والا ہے, وہی رتبہ وہی مقام اور وہی اجر جو مغرب کے بعد یہ ذکر 10 مرتبہ کرتا ہے اس کو ملتا ہے. صرف یہی نہیں, اس سے پہلے بھی جو بشارتی کلمات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کیے گئے ہیں وہ سب بھی ملتا ہے. تو یہ حدیث بتا رہی ہے کہ لفظ لا الہ الا اللہ سے جو ذکر شروع ہوا ہے وہ ذکر عام نہیں ہے, بلکہ بہت ہی زیادہ اہمیت والا ہے اور اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے. کچھ حدیث جو ابھی آپ کے سامنے بیان کی گئی ہے, اس سے واضح طور سے پتہ چلتا ہے کہ الباقیات الصالحات کی فضیلت کیوں اتنی زیادہ ہے. کیونکہ ان جملوں میں جو الباقیات الصالحات پر مشتمل ہیں, ایک جملہ لفظ لا الہ الا اللہ بھی ہے, اور کلام مجید کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تاکیدی طور پر اللہ نے یہ حکم بھی دیا کہ علم سب سے پہلے آپ کس کا حاصل کرے, جیسا کہ سورہ محمد آیت نمبر 19, فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ, نبی آپ لا الہ الا اللہ کا علم حاصل کرے. آج ناظرین المیہ یہ ہے, زیادہ تر نام و نہاد اہل اسلام جو کہ اپنے آپ کو صاحب اسلام کہتے ہیں یا کلمہ گو کہتے ہیں, وہ لا الہ الا اللہ کے معانی, اس کے تقاضے نہیں جانتے, نہیں سمجھتے, اور اس کا علم جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی بلند و بالا ہستی کو بھی تاکیدی طور پر حاصل کرنے کا رب العالمین نے حکم دیا. آیت ہم نے سماعت کی, اس میں رسول سے کہا گیا اے نبی آپ لا الہ الا اللہ کا علم حاصل کرے, واستغفر لذنبک, اور اس کے بعد اپنے گناہ, مومنین کے جو گناہ ہیں اس کا استغفار طلب کریں. اس آیت سے یہ بھی پتہ چلا کہ پہلے انسان کو علم حاصل کرنا چاہیے, اس کے بعد عمل کرنا چاہیے. آج زیادہ تر جو سماج معاشرے کے اندر بگاڑ ہے, خرافات ہیں, شرکیہ رسم رواج ہیں, اس کی وجہ یہ ہے جو لا الہ الا اللہ کے قائلین ہیں وہ حقیقت میں لا الہ الا اللہ کا معنی اور مفہوم نہیں جانتے, نہیں سمجھتے, اور نہ جاننے سمجھنے کی سعے پہ ہم کوشش بھی کرتے ہیں. اسی وجہ سے کلام مجید کی جو یہ آیت ہے اس کے وہ مصداق بنے جا رہے ہیں جبکہ اللہ ان کو ہدایت دے, جیسا کہ سورہ یوسف آیت نمبر 106, وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون, اکثر لوگ ایمان کا دعویٰ ضرور کرتے ہیں لیکن اللہ فیصلہ کر رہا ہے ان کے بارے میں کہ وہ مشرک ہیں. یعنی اگر لا الہ الا اللہ پر جو فضیلتیں ہم اور آپ نے ناظرین یہاں پر سماعت کی ہے وہ ہم کو چاہیے, تو پھر ہمیں لا الہ الا اللہ کے جو تقاضے ہیں اس کے مطابق چلنا ہوگا, اس کا علم حاصل کرنا ہوگا, اس کے جو معانی ہیں, اس کے جو مفاہیم ہیں اس کو سمجھنا ہوگا, اور سماج معاشرے کے اندر اس کا علم عام کرنا ہوگا. کیونکہ یہ جو جملہ ہے لا الہ الا اللہ, اس کی بڑی ہی فضیلت ہے, جیسا کہ ہم اور آپ مختلف احادیث سے یہاں پر سن چکے ہیں. رب العالمین سے یہ دعا ہے اللہ ہمیں لا الہ الا اللہ کے معنی مفہوم کو سمجھنے اور اس پر جو بھی فضل بیان کیا گیا ہے وہ فضل حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. عمومی اعتبار سے ایک اور حدیث بھی ذکر کی جاتی ہے جو کہ جامع ترمذی کے اندر موجود ہے, 3 5
333 جس کا نمبر ہے اس میں لفظ لا الہ الا اللہ بھی موجود ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جب بندہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہ چار کلمات کہتا ہے جو کہ الباقیات الصالحات ہی میں سے ہیں, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سوکھے درخت پر لاٹھی کو مارا اور اس سے جب پتے جھڑ گئے تو پھر آپ نے یہ صحابہ کے سامنے ظاہر کیا انہا لتساقط من ذنوب العبد کما تساقط ورق هذه الشجرہ, یہ چار کلمات بندے کے گناہ ویسے ہی جھاڑ دیتے ہیں جس طریقے سے یہ سوکھے درخت سے پتے میں نے لاٹھی ماری ہے تو گر رہے ہیں جھڑ رہے ہیں. یہ حدیث بھی عمومی اعتبار سے لا الہ الا اللہ کی فضیلت بیان کر رہی ہے. اس لیے اخیر میں ناظرین ہم اللہ سے دعا کریں لا الہ الا اللہ کا جو فضل اور مقام ہم نے یہاں پر سماعت کیا ہے ہم اسے اپنے کردار کے اندر نافذ کرنے کی اللہ سے توفیق مانگے. رب العالمین سے ہم دعا کریں اللہم اجعلنا من الذاکرین اللہ کثیرا, اللہ ہمیں ان لوگوں میں سے بنائیں جو زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے والے ہیں, اور رب العالمین کا ذکر کر کے دنیا اور آخرت کے اندر فلاحیاب اور کامیاب ہونے والے ہیں, آمین. ناظرین جو فضائل لا الہ الا اللہ کے ہم نے سماعت کیے ہیں یہ تبھی ہمیں مل سکتے ہیں جب اس کے جو شروط ہیں اور اس کے جو تقاضے ہیں ہم پورے کریں, جیسا کہ اس کی بنیادی اور اساسی شرط جیسا کہ اشارہ کیا گیا العلم ہے. صحیح مسلم کے اندر ایک حدیث ہے, حضرت عثمان ابن عفان اس کے راوی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من مات وهو يعلم انه لا اله الا الله دخل الجنه, جو آدمی مر گیا اس حال میں کہ وہ لا الہ الا اللہ کے بارے میں علم حاصل کر چکا تھا تو وہ جنت میں جائے گا. گویا کہ جتنے فضائل عمومی لفظ لا الہ الا اللہ کے کہنے پر وارد ہیں ان سب عموم کو اس سے ملایا جائے گا, مقید کیا جائے گا, وہ سارے عام اس حدیث سے خاص کیے جائیں گے, وہ سارے مطلق اس حدیث سے مقید کیے جائیں گے جس کے اندر لفظ علم کی شرط ہے. ایسے ہی بنیادی اور اساسی شرط لا الہ الا اللہ کی یہ ہے, جیسا کہ صحیح بخاری کی روایت ہے 99 نمبر کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک موقع سے حضرت ابو ہریرہ نے یہ سوال کیا من اسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة یا رسول اللہ, اللہ کے نبی آپ کی شفاعت کا میدان محشر میں سب سے زیادہ مستحق کون ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دینے سے پہلے حضرت ابو ہریرہ کی تعریف کی لقد ظننت یا ابا ہریرہ اللہ یسألنی عن هذا الحدیث اول منک احد لما رأیت حرصك على الحدیث, مجھ سے اس حدیث کے سلسلے میں آپ سے پہلے کسی نے بھی سوال نہیں کیا اور آپ نے سوال اس وجہ سے کیا لما رأیت حرصك على الحدیث, کیونکہ میری احادیث یاد کرنے سیکھنے سمجھنے کے آپ حریص ہیں. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ میری شفاعت کا میدان محشر میں سب سے زیادہ مستحق کون, اسعد الناس بشفاعتی من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه, جس نے لفظ لا الہ الا اللہ خالص قلب کے ساتھ کہا ہوگا, اخلاص کے ساتھ کہا ہوگا, تو لا الہ الا اللہ کی جتنی بھی فضیلتیں ہیں اس کو مل جائے گی. ایسے ہی بنیادی جو شرط لا الہ الا اللہ کی ہے وہ ہے صدق, جیسا کہ امام بخاری نے 128 نمبر کی حدیث میں ذکر کیا ہے ما من احد یشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ صادقا قلبہ, یہ الفاظ ہے جو بھی شہادتین کا اقرار کرے گا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا, شرط یہ ہے
کہ وہ دل سے تصدیق کرے. صداقت یہ بھی لا الہ الا اللہ کی بنیادی شرط ہے, کیونکہ منافقین دوزخی اسی وجہ سے ہوئے کہ وہ لا الہ الا اللہ میں صادق نہیں تھے. قرآن کریم نے یہ فیصلہ سنایا جیسا کہ سورہ نساء کی مشہور آیت, آیت نمبر 145, ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, منافقین جہاں سے دوزخ کی آگ نکل رہی ہوگی وہاں جلائے جائیں گے, سب سے نچلے طبقے میں منافقین جلائے جائیں گے, کیونکہ اللہ نے ان کو جھوٹا کہا ہے, جیسا کہ مستقل ایک سورت ہے سورة المنافقون. تو لا الہ الا اللہ کی اساسی بنیادی شرط ہے صدق, صداقت. اگر ہم اپنے کہنے میں صادق ہیں لا الہ الا اللہ کے اقرار میں, تو جو فضائل یہاں پر ہم نے سماعت کیے ہیں وہ ہمیں مل جائیں گے. ایسے ہی بنیادی شرط لا الہ الا اللہ کی یقین ہے, اور دوسری جو شرط ہے وہ قبول ہے, اور ایسے ہی انقیاد ہے, اور اسی طریقے سے محبت ہے. یہ کچھ شرطیں ہیں جو اجمالی طور سے ناظرین آپ کے سامنے بیان کی گئی, اور ان کا بیان کرنا اس وجہ سے بھی ضروری تھا کیونکہ ہم نے لا الہ الا اللہ کی جو بھی فضیلتیں سنی ہیں وہ الحمدللہ بہت زیادہ ہے. یہ فضیلت ہم اور آپ کو تبھی مل سکتی ہے جب لا الہ الا اللہ کے تقاضے شروط کے مطابق ہمارا عمل ہو. رب العالمین سے ہم دعا گو ہیں, ہم نے جو بھی لا الہ الا اللہ کی فضیلت یہاں پر سماعت کی ہے اس کے شروط اور اس کے تقاضے کو پورا کرتے ہوئے ہمیں اپنے کردار کے اندر نافذ کرنے کی توفیق عنایت فرما. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.